अस्सलाम वालेकुम। आज हम स्टार्ट करेंगे केमिस्ट्री 11 चैप्टर 3 केमिकल बॉन्डिंग टॉपिक 3.9 इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स और फोर्स बिटवीन मॉलिक्यूल्स। So what is intermolecular force? Basically it is a force between the two covalent molecules. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल देयर आर टू मॉलिक्यूल्स और उनके दरमियान जो बॉन्ड है दैट इज़ कोवलेंट बॉन्ड। ये दो मॉलिक्यूल्स हैं और इनके दरमियान जो है वो कोवलेंट बॉन्ड है। कोवलेंट बॉन्ड क्या होता है? जिसमें एक इलेक्ट्रॉन पेयर शेयर होता है बिटवीन टू एटम्स ताकि वो अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर सकें। तो ये इन दोनों के दरमियान कोवलेंट बॉन्ड है। तो इन दो मॉलिक्यूल जिनमें कोवलेंट बॉन्ड प्रेजेंट है उनके दरमियान जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है जो इनको इकट्ठा रखने में हेल्प करती है, इस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को हम इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स कहते हैं। नेक्स्ट, इम्पैक्ट ऑन फिजिकल प्रॉपर्टीज़। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स का फिजिकल प्रॉपर्टीज़ पे क्या इम्पैक्ट होता है? फिज़िकल प्रॉपर्टीज़ जैसे कि मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट और डेंसिटी डिपेंड करती है इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स पे, क्योंकि मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट बेसिकली डिपेंड करता है एटम मॉलिक्यूल्स के दरमियान फोर्स ऑफ अट्रैक्शंस और उनकी टाइप पे। जैसे हम ये कह सकते हैं कि अगर मॉलिक्यूल्स के दरमियान फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होगी तो उनका मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स की तीन टाइप्स हैं: परमानेंट डायपोल फोर्स, इंस्टेंटेनियस डायपोल, इंड्यूस्ड डायपोल फोर्सेस, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे परमानेंट डायपोल फोर्सेस को। ये फोर्सेस होती हैं बिटवीन टू मॉलिक्यूल्स दैट आर पोलर इन नेचर। अब पोलर चीज़ क्या होती है? पोलर होता है ऐसा मॉलिक्यूल जिसमें दो एंड्स हों, पॉजिटिव और नेगेटिव। जैसे हमारे पास एक एग्जांपल है HCl की। इसमें एक हाइड्रोजन और दूसरा क्लोरीन के दरमियान एक इलेक्ट्रॉन पेयर शेयर हुआ है। शेयरिंग तो जब होती है तो दोनों एटम्स इसको इक्वल शेयर करते हैं, बट अगर दो एटम्स जिन्होंने शेयरिंग की हो अगर उनमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस हो, व्हाट इज़ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी? इट इज़ द एबिलिटी ऑफ एन एटम टू अट्रैक्ट शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन टुवर्ड इटसेल्फ। किसी एटम की इलेक्ट्रॉन पेयर अट्रैक्ट करने की एबिलिटी ज़्यादा होती है और किसी की कम होती है। और हमने पढ़ा था अकॉर्डिंग टू पॉलिंग स्केल हमने हर एटम को एक इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू दी है। जैसे कि क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू अगर 3 है तो हाइड्रोजन की क्या है? 2.1 है। तो अगर हम इन दोनों में डिफरेंस देखें तो इसका डिफरेंस जो है वो आता है 0.9 का डिफरेंस आता है। डेट इज़ लार्ज। इट मीन्स इनमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस है, जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी एबिलिटी टू अट्रैक्ट इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होती है वो पार्शियल नेगेटिव हो जाता है और जिसकी एबिलिटी टू अट्रैक्ट इलेक्ट्रॉन कम होती है वो पार्शियल पॉजिटिव हो जाता है। इस तरह के मॉलिक्यूल्स को हम पोलर मॉलिक्यूल्स कहते हैं जिनमें एक एंड पॉजिटिव होता है और दूसरा एंड नेगेटिव होता है। तो इस तरह के जब दो पोलर मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके दरमियान जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है उसको हम कहते हैं डायपोल फोर्स। अब आप नोट कर सकते हैं ये एग्जाम्पल। इस एग्जाम्पल में दो HCl के दरमियान हमने फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को देखा है। अब हमने ये देखना है कि इनके दरमियान ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डेवलप कैसे होती है। जैसे अभी हमने कहा कि HCl एक पोलर मॉलिक्यूल है, इट मीन्स इसका एक एंड पार्शियल नेगेटिव होता है और दूसरा एंड पार्शियल पॉजिटिव होता है। इसी तरह ये हाइड्रोजन पॉजिटिव है और ये क्या है? क्लोरीन क्या है? पार्शियल नेगेटिव है। अब होता ये है जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है वो अपने नेबरिंग के इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम को अट्रैक्ट करने की कोशिश करता है, क्योंकि हमें पता है कि नेगेटिव पॉजिटिव को अट्रैक्ट करता है और इसी वजह से इन दोनों में एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्रिएट होती है और इस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को हम कहते हैं डायपोल फोर्स। चूँकि ये जो डायपोल फोर्स है ये दो पोलर मॉलिक्यूल के दरमियान में है, इसीलिए हम इसको ये कहते हैं। और परमानेंट डायपोल का मतलब ये है कि जो डायपोल है वो परमानेंट है, ऐसा नहीं है कि एक इंस्टेंट के लिए क्रिएट हुआ है। HCl में हमेशा जब भी हम HCl को देखते हैं तो क्लोरीन हमेशा पार्शियल नेगेटिव होता है और हाइड्रोजन हमेशा पार्शियल पॉजिटिव होता है। मतलब ये एक पोलर मॉलिक्यूल है, इसकी नेचर ही ऐसी है। तो जब इस तरह के मॉलिक्यूल्स जो हैं उनके दरमियान फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डेवलप होती है पॉजिटिव और नेगेटिव की अट्रैक्शन की वजह से, इस अट्रैक्शन को हम कहते हैं परमानेंट डायपोल फोर्स। अब ज़रूरी नहीं है कि हर पोलर मॉलिक्यूल में ये फोर्स होगी। जैसे CCl4 है, अगर मैं इसमें देखूं तो कार्बन और क्लोरीन के दरमियान हमें पता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होता है, जिसकी वजह से इनका बॉन्ड क्या होता है? पोलर होता है। कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.5 होती है तो क्लोरीन की 3 होती है और डिफरेंस 5 का आता है। तो कार्बन और क्लोरीन का बॉन्ड पोलर होता है। इट मीन्स के इनके दरमियान जो एक CCl4 और दूसरे CCl4 के दरमियान भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वो डायपोल होनी चाहिए थी, बट ये डायपोल नहीं होती। क्यों? क्योंकि जो CCl4
CCl4 है, इसमें आपको हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था कि CCl4 का टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर है और इसकी शेप कुछ इस तरह की होती है कि ये अपने अफेक्ट को कैंसिल आउट कर देते हैं, जिसकी वजह से मॉलिक्यूल नॉन पोलर हो जाता है। ठीक है, तो CCl4 में हम ये चीज़ डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि इसमें अफेक्ट विद इन द मॉलिक्यूल कैंसिल आउट हो जाता है। अब फिजिकल प्रॉपर्टीज़ का इस पे क्या अफेक्ट होता है, तो जितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डाइपोल फोर्स होती है, जितनी ज़्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन मॉलिक्यूल ज़्यादा होती है, उस मॉलिक्यूल को तोड़ना मुश्किल होता है, इसीलिए उनके मेल्टिंग पॉइंट भी ज़्यादा होते हैं, बॉइलिंग पॉइंट भी ज़्यादा होता है, हीट ऑफ वेपराइजेशन एंड हीट ऑफ सब्लिमेशन। मेल्टिंग पॉइंट का हमें पता है कि जिस पॉइंट पे जिस टेम्परेचर पे हम उसको मेल्ट करेंगे, बॉइलिंग पॉइंट जिस टेम्परेचर पे वो बॉयल होगा। हीट ऑफ वेपराइजेशन मतलब उसको कितनी हीट रिक्वायर होती है वेपराइज होने के लिए, लिक्विड से गैसियस स्टेट में कन्वर्ट होने के लिए। या सब्लिमेशन, हीट ऑफ सब्लिमेशन होती है कि अगर आप सॉलिड को डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट कर रहे हो तो उसमें कितनी हीट रिक्वायर होती है। तो हम ये कह सकते हैं जितनी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स स्ट्रॉन्ग होती है उसको इतना ज़्यादा हीट रिक्वायर होती है उसको ब्रेक करने के लिए, इसलिए सारी वैल्यूज़ क्या हो जाती है, इंक्रीज़ हो जाती हैं। नेक्स्ट है इंस्टेंटेनियस डाइपोल फोर्स। अब देखिए नाम से पता लग रहा है इंस्टेंटेनियस डाइपोल, मतलब ये है कि इसमें परमानेंट डाइपोल नहीं है, ऐसे मॉलिक्यूल के दरमियान फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जिसमें एक इंस्टेंट के लिए डाइपोल क्रिएट किया गया है। अब ये होता कि इन मॉलिक्यूल्स के दरमियान है नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स। अभी हमने डिस्कस किया था कि जो नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स होते हैं उनमें तो कोई पोल होते ही नहीं है। नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल दो सेम एटम्स के दरमियान, अब दो सेम एटम्स के दरमियान अगर इलेक्ट्रॉन पेयर शेयर होगा तो दोनों की स्ट्रेंथ टू अट्रैक्ट दिस शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इक्वल होगी। तो हम ये नहीं कह सकते कि ये वाला एंड पॉजिटिव होगा और ये वाला एंड नेगेटिव होगा। इस तरह के मॉलिक्यूल जिनमें एक पॉजिटिव एक नेगेटिव एंड नहीं होता, दोनों सेम जो है एंड सेम होते हैं, तो उनको हम नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स कहते हैं। अब नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स में कैसे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डेवलप होती है, इंस्टेंटेनियस डाइपोल से। मतलब इन मॉलिक्यूल में एक इंस्टेंट के लिए डाइपोल क्रिएट होता है। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि हर एटम या मॉलिक्यूल में इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। जब ये इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं तो बेसिकली होता क्या है कि एक इंस्टेंट के लिए नेगेटिव एक तरफ को और पॉजिटिव दूसरी तरफ को चला जाता है। ये सिर्फ ये जो फिनोमेना है ये एक इंस्टेंट के लिए पॉसिबल होता है। ठीक है, इस देखिए जैसे कि एक एटम ए है और एक एटम बी है, आप नोट करें कि ये एक बिल्कुल न्यूट्रल एटम है, इसमें जो है पॉजिटिव दरमियान है, इलेक्ट्रॉन्स जो हैं उसको सराउंड कर रहे हैं। अब होता क्या है, इनमें एक इंस्टेंट के लिए डाइपोल क्रिएट होता है। और कैसे क्रिएट होता है कि इलेक्ट्रॉन्स जो है उनकी डेंसिटी एक तरफ को हो जाती है और जो पॉजिटिव होता है उनकी डेंसिटी को एक तरफ को हो जाती है। जब ये एक इंस्टेंट के लिए डाइपोल क्रिएट होता है एक एटम में, तो फिर होता ये है कि उसके नेबरिंग एटम, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ये एक एटम ए है और उसमें एक इंस्टेंट के लिए जो है पॉजिटिव एक तरफ को हो गए हैं और इलेक्ट्रॉन दूसरी तरफ को हो गए हैं, यानी कि नेगेटिव दूसरी तरफ को हो गए हैं। अब ये क्या करेगा, यहाँ पर नेगेटिव आ गया तो नेगेटिव क्या करेगा, अपने नेबरिंग में किसको अट्रैक्ट करेगा, पॉजिटिव को अट्रैक्ट करेगा, यानी कि प्रोटॉन्स को अट्रैक्ट करेगा। तो जिससे क्या होगा, एक यहाँ पर डाइपोल इंड्यूस हो जाएगा। यहाँ पर एक इंस्टेंट के लिए क्रिएट हुआ था और इस इंस्टेंटेनियस डाइपोल से क्या हुआ, जो नेबरिंग एटम था उसमें डाइपोल क्या हो गया, इंड्यूस हो गया, क्योंकि इस इलेक्ट्रॉन ने नेबरिंग के पॉजिटिव को अट्रैक्ट करने की कोशिश की, जिसमें इससे डाइपोल इंड्यूस हो गया। इसका एक एंड पॉजिटिव हो गया, दूसरा क्या हो गया, नेगेटिव हो गया। अब इस डाइपोल इंड्यूस होने की वजह से इसके नेबरिंग में क्या होगा, डाइपोल इंड्यूस होगा। मतलब इसके नेबरिंग में जो एटम होगा उसका भी एक एंड पॉजिटिव हो जाएगा, दूसरा नेगेटिव हो जाएगा। अब चूंकि ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डेवलप हो रही है ये ऐसे मॉलिक्यूल के दरमियान डेवलप हो रही है जो पोलर नहीं थे, जिनमें एक इंस्टेंट के लिए डाइपोल क्रिएट हुआ, जो परमानेंट पोलर नहीं थे। तो इस तरह के फोर्स ऑफ अट्रैक्शंस को हम इंस्टेंटेनियस डाइपोल इंड्यूस डाइपोल फोर्स ऑफ अट्रैक्शंस भी कहते हैं, या इनका दूसरा नाम होता है लंदन डिस्पर्जन फोर्सेस और वॉन डेर वाल्स फोर्सेस, क्योंकि ये टेम्परेरी फोर्सेस होती हैं, इनमें टेम्परेरी डाइपोल होता है, इसीलिए जो है ये वीक फोर्स ऑफ अट्रैक्शंस होती हैं। नेक्स्ट है कि किन किन फैक्टर्स पे ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शंस डेवलप करती हैं, मॉलिक्यूल के साइज़ पे, एटम के साइज़ पे, मॉलिक्यूल के मास पे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन द मॉलिक्यूल। कैसे, जैसे फॉर एग्जांपल एक मॉलिक्यूल है जो लार्ज है, जितना बड़ा मॉलिक्यूल होगा उसमें इलेक्ट्रॉन्स भी उतने ज़्यादा होंगे, उसका साइज़ भी उतना ज़्यादा होगा, उसका मास भी उतना ज़्यादा होगा, क्योंकि उतने इलेक्ट्रॉन्स भी ज़्यादा होंगे, प्रोटॉन्स भी ज़्यादा होंगे तो मास भी ज़्यादा होगा।
جتنا مالیکیول کا میس اور جتنا سائز ایٹم کا بڑھتا ہے اس میں چانسز آف انسٹنٹینیس ڈائپول اتنے بڑھ جاتے ہیں. جتنے زیادہ چانسز بڑھتے ہیں وان ڈر وال فورسز بھی اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہیں. اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جتنا زیادہ مالیکیول کا سائز ہوتا ہے اس میں وان ڈر وال فورسز اتنی زیادہ اسٹرانگ ہوتی ہیں, اور جتنی زیادہ وان ڈر وال فورسز اسٹرانگ ہوتی ہیں تو اسی طرح مالیکیول کا بوائلنگ پوائنٹ بھی اتنا زیادہ ہوگا. مطلب جتنی زیادہ فورس آف اٹریکشنس ہوں گی ان کو بریک کرنا اتنا مشکل ہوگا, اس لیے بوائلنگ پوائنٹ بھی کیا ہوگا, زیادہ ہوگا. ایگزامپل ہم لوگوں نے لے لیا ہے میتھین, ایتھین, پروپین اور بیوٹین کی. میتھین کیا ہوتا ہے, ایک کاربن والا مالیکیول کو میتھین کہتا ہے. اب یہ کیا آ گیا, میتھین آ گیا جس میں ایک کاربن نے 4 ہائیڈروجن کے ساتھ بانڈ بنایا ہوا ہے. اور نیکسٹ کیا ہے, ایتھین ہے, اور ایتھین کیا ہوتا ہے جس میں 2 کاربن کنیکٹڈ ہوتے ہیں, ان کے ساتھ 6 ہائیڈروجن ایٹم پریزنٹ ہوتے ہیں لائک دس. اور پھر ان کیس آف جو ہے پروپین سٹرکچر اور بڑا ہو جاتا ہے. اب جتنا بڑا سٹرکچر ہوتا ہے اتنا زیادہ ان کے 2 مالیکیولز کے درمیان فورس آف اٹریکشنز بڑھتی جاتی ہے. جیسے کہ اگر فار ایگزامپل 2 میتھین مالیکیول کے درمیان صرف ایک ہی جو ہے وہ 2 میتھین کے درمیان صرف یہاں سے فورس آف اٹریکشن ڈیولپ ہوگی, لیکن ایتھین میں زیادہ چانسز ہیں فورس آف اٹریکشن کی, اور پروپین کا سائز اور بڑھ گیا ہے تو فورس آف اٹریکشن ڈیولپ ہونے کے چانسز اور زیادہ ہو جاتے ہیں. جتنا بڑا سائز ہوتا ہے تو اتنا زیادہ آپ دیکھیں 2 اگر فار ایگزامپل 2 یہ مالیکیولز ہیں, ان میں درمیان فورس آف اٹریکشن زیادہ ہوگی, جن کا سائز بڑا ہوگا ان میں فورس آف اٹریکشن زیادہ ہوگی, تو obviously جس کا سائز بڑا ہوگا ان میں فورس آف اٹریکشنز کیا ہوں گی, زیادہ ہوں گی. تو اب یہاں پر میتھین کا سائز چھوٹا تھا اس لیے اس کا بوائلنگ پوائنٹ بھی کیا ہے, کم ہے. لیکن ڈیو جو ہے ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ کاربن ایٹمز بڑھتے جاتے ہیں تو کیا ہو رہا ہے, جو بوائلنگ پوائنٹ ہے وہ بڑھ رہا ہے. -89 دیکھیں ویلیوز مائنس میں, اور مائنس میں جو ویلیو چھوٹی ہوتی ہے وہ بڑی ہوتی ہے اصل میں. -42 آخر میں کیا ہو گیا, بیوٹین کا -1 ڈگری سینٹی گریڈ بوائلنگ پوائنٹ آ گیا. اٹ مینس کہ یہ انکریز کر رہا ہے ڈیو ٹو انکریز ان نمبر آف کاربن ایٹمز. نیکسٹ ہے بوائلنگ پوائنٹ ٹرینڈ. تو یہاں پر ہم لوگوں نے دیکھا کہ پروپین کا بوائلنگ پوائنٹ زیادہ ہے ایتھین سے, اور ریزن یہی ہے کہ پروپین کا میس زیادہ ہے, سائز زیادہ بڑا ہے, اور ایتھین کا ایز کمپیئر ٹو پروپین جو ہے اس میں مالیکولر میس بھی کم ہے اور سائز بھی کم ہے, جس کی وجہ سے پروپین میں انٹر مالیکولر فورسز زیادہ ہیں, اس لیے اس کا بوائلنگ پوائنٹ کیا ہے, زیادہ ہے. نیکسٹ جو انٹر مالیکولر فورس ہم ڈسکس کریں گے دیٹ از ہائیڈروجن بانڈنگ. یہ جو ہائیڈروجن بانڈنگ ہے یہ بھی 2 پولر مالیکیولز کے درمیان میں ہی ہوتا ہے, یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بھی 2 ایک پرماننٹ ڈائپول فورس کا کی ایگزامپل ہے. لیکن اگر یہ پرماننٹ ڈائپول فورس کی ایگزامپل ہے تو ہم اس میں اس کو ڈسکس کیوں نہیں کیا, کیونکہ اس میں تھوڑا سا ایک ڈفرینٹ چیز ہے, اور اس میں یہ ہے کہ اس میں ایک کنڈیشن ہے. کنڈیشن یہ ہے کہ ایسے پولر مالیکیولز جن میں ہائیڈروجن پریزنٹ ہو اور ہائیڈروجن ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہو ود الیکٹرو نیگیٹو ایٹمز. کون سے الیکٹرو نیگیٹو ایٹم, ہر کوئی نہیں, اسپیسیفکلی نائٹروجن, آکسیجن یا فلورین. مطلب ایسے مالیکیول جس میں ہائیڈروجن نائٹروجن سے کنیکٹڈ ہو ڈائریکٹلی, یا آکسیجن سے کنیکٹڈ ہو ڈائریکٹلی, یا فلورین سے ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہو. ان مالیکیولز میں بیسیکلی ہوتا کیا ہے, فار ایگزامپل ہم واٹر کی ایگزامپل لیتے ہیں نا, تو واٹر میں کیا ہے, ہائیڈروجن از ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ود آکسیجن. اٹ مینس کہ واٹر میں کون سی بانڈنگ ہوگی, ہائیڈروجن بانڈنگ ہوگی. یا ہم ایگزامپل لے لیتے NH3 کی, ٹھیک ہے, اس میں کیا ہے, ہائیڈروجن از ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ود نائٹروجن. اٹ مینس کہ اس میں بھی کیا ہوگی, 2 NH3 کے درمیان ہائیڈروجن بانڈنگ ہوگی. تیسری ہے HF, اس میں کیا ہے, ہائیڈروجن از ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ود فلورین, تو اس میں بھی کیا ہوگی, ہائیڈروجن بانڈنگ پریزنٹ ہوگی. تو بیسکلی صرف ان 3 مالیکیول جن میں ہائیڈروجن کنیکٹڈ ہوتا ہے آکسیجن, نائٹروجن اور فلورین کے ساتھ, اس میں ہائیڈروجن بانڈنگ ہوتی ہے. اب یہ ہوتی کیا ہے, ہوتا یہ جو الیکٹرو نیگیٹو ایٹم ہوتا ہے اس کے اوپر لون پیئر ہوتا ہے. جیسے آکسیجن کے اوپر 2 لون پیئرز ہوتے ہیں, نائٹروجن کے اوپر 1 لون پیئر ہوتا ہے. اور لون پیئر کیا ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے جو بانڈنگ میں انوالو نہیں ہوتا. وہ الیکٹرانس ایک ایٹم کے جو بانڈنگ میں انوالو نہیں ہوتے ان کو ہم لون پیئر کہتے ہیں. جیسے فلورین نے صرف 1 بانڈ بنایا ہے کیونکہ فلورین کی ویلنس میں 7 الیکٹرانز ہوتے ہیں, صرف 1 ان پیئرڈ ہوتا ہے اس لیے 1 بانڈ بناتا ہے. دیکھیے باقی 2 جو ہیں ایز اٹ از, یہ جو باقی 6 ہیں وہ ایز اٹ از رہیں گے. تو 3 لون پیئرز ہیں اور 1 بانڈ پیئر ہے.
اب ہوتا یہ ہے جو لون پیئر ہوتے ہیں وہ نیبرنگ مالیکیول کے ہائیڈروجن کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں، کیونکہ یہ لون پیئر نیگیٹیولی چارج ہوتے ہیں اور ہمیں پتہ ہے کہ ہائیڈروجن کیا ہوتا ہے، پارشل پازیٹیو ہوتا ہے۔ تو بیسیکلی ہوتا یہ ہے کہ الیکٹرو نیگیٹو آکسیجن جو ہے یہ نیبرنگ کے ہائیڈروجن کے ساتھ فورس آف اٹریکشن کریٹ کرتا ہے، اور اس فورس آف اٹریکشن کو ہم ہائیڈروجن بانڈنگ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ آکسیجن کے پاس 2 لون پیئر ہیں تو وہ 2 ہائیڈروجن بانڈز بناتا ہے، نائٹروجن کے پاس 1 لون پیئر ہے تو وہ 1 ہائیڈروجن بانڈ بناتا ہے۔ لیکن اچھا اکثر بچے کویشچن پوچھتے ہیں کہ فلورین کے پاس 3 لون پیئرز ہیں تو اس کو پھر 3 ہائیڈروجن بانڈز بنانے چاہیے۔ نہیں، ایسا نہیں ہوتا، فلورین پر مالیکیول ایک ہی ہائیڈروجن بانڈ بناتا ہے، مطلب ایک فلورین ایٹ اے ٹائم ایک ہی لون پیئر سے نیبرنگ کے جو ہائیڈروجن ہے اس کو اٹریکٹ کرتا ہے، اس سے ہائیڈروجن بانڈنگ کریٹ ہوتی ہے۔ تو ایسے ویسے ہوتا کیوں ہے؟ اچھا، ہائیڈروجن بانڈنگ کے لیے رول ہے کہ آپ کے پاس لون پیئر کے ساتھ، فار ایگزامپل آپ جیسے آکسیجن ہے، وہ کیوں 2 ہائیڈروجن بانڈز بناتا ہے؟ کیونکہ اس کے پاس 2 لون پیئرز بھی ہیں اور ساتھ 2 ہائیڈروجن ایٹمز بھی ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہیں، مطلب یہ ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہائیڈروجن بھی جو ہے یہ رول پلے کرتے ہیں۔ جیسے نائٹروجن ہے، اس کے پاس ایک ہی لون پیئر ہے، 3 ہائیڈروجن ایٹمز تو ہیں لیکن لون پیئر ایک ہی ہے، تو یہ ایک ہی بانڈ بناتا ہے۔ اب فلورین جو ہے اس کے پاس 3 لون پیئرز ہیں لیکن ہائیڈروجن ایک ہی ہے، اور اس ایک ہائیڈروجن کی وجہ سے وہ ایک ہی ہائیڈروجن بانڈ بناتا ہے پر مالیکیول، مطلب ایک HF اور دوسرے HF کے درمیان کتنے بانڈز بنتے ہیں؟ ایک ہی ہائیڈروجن بانڈ بنتا ہے۔ بٹ ان کیس آف واٹر جس میں 2 لون پیئرز ہوتے ہیں اور 2 ہائیڈروجن ہوتے ہیں، تو آکسیجن کا یہ جو 2 لون پیئرز ہوتے ہیں ایٹ اے ٹائم 2 واٹر مالیکیول کے ساتھ اس طرح کی فورس آف اٹریکشن کریٹ کرتے ہیں، ایسے 2 واٹر مالیکیول کے دیکھیں ہائیڈروجن کے ساتھ یہ لون پیئر اس کے واٹر کے ہائیڈروجن کے ساتھ انٹر مالیکولر فورس بنا رہا ہے، اور یہ والا لون پیئر یہاں پر یوز ہو رہا ہے۔ تو جتنی زیادہ ایک مالیکیول میں ہائیڈروجن بانڈنگ ہوتی ہے اس میں فورس آف اٹریکشنز اتنی زیادہ ہوتی ہیں، اور اس کے جو میلٹنگ اینڈ بوائلنگ پوائنٹ ہوتا ہے وہ اتنا زیادہ ہوتا ہے۔ اچھا، نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں میکینزم۔ تو strong attraction arises from the lone pair of electrons on nitrogen, oxygen and fluorine in one molecule to the exposed hydrogen nucleus in another molecule، جیسے ابھی ہم نے ڈسکس کیا۔ اب جو ہائیڈروجن بانڈ ہوتی ہے یہ بہت اسٹرانگ انٹر مالیکولر فورس ہے، مطلب ہم لوگوں نے سب سے پہلے ڈسکس کی تھی پرماننٹ ڈائپول فورس، پھر ہم نے انڈیوس ڈائپول فورس، اور اب ہم ہائیڈروجن بانڈ کو ڈسکس کریں۔ امنگ دیز 3 سب سے زیادہ جو فورس آف اٹریکشن اسٹرانگ ہے وہ کون سی ہے؟ وہ ہائیڈروجن بانڈ ہے۔ اور ہائیڈروجن بانڈ کن مالیکیولز میں ہوتی ہے؟ جس میں ہائیڈروجن کنیکٹڈ ہوتا ہے ود نائٹروجن، آکسیجن اینڈ فلورین، اور جن مالیکیول میں ہائیڈروجن بانڈنگ ہوتی ہے وہ واٹر میں سولیوبل ہوتے ہیں۔ ریزن یہ ہوتی ہے کیونکہ واٹر میں بھی ہائیڈروجن بانڈنگ ہوتی ہے، اور ہم کہتے ہیں لائک ڈیزالو لائک، تو جن مالیکیول میں ہائیڈروجن بانڈنگ ہوگی وہ واٹر میں ڈیزالو ہو جائیں گی۔ جیسے امونیا ہے، اس میں ہائیڈروجن بانڈنگ ہے تو وہ واٹر میں ایزیلی ڈیزالو ہو جائے گی۔ کیسے؟ اب آپ نوٹ کریں کہ واٹر ہے، 2 واٹر کے مالیکیولز ہیں، ان میں ہائیڈروجن بانڈنگ ہے، جیسے یہاں پر دیکھ لیں یہ ہائیڈروجن بانڈنگ ہے۔ 2 امونیا مالیکیولز کے درمیان فورس آف اٹریکشنز دیکھ رہے ہیں، تو 2 امونیا میں بھی کیا ہے؟ نائٹروجن جو ہے وہ کیا کر رہا ہے؟ نائٹروجن کا لون پیئر نیبرنگ ہائیڈروجن کو اٹریکٹ کر رہا ہے، اس سے یہ ہائیڈروجن بانڈ کریٹ ہو رہا ہے۔ اور نیکسٹ ہے ہم لوگوں نے واٹر میں امونیا کو ایڈ کر دیا ہے۔ اب دیکھیں امونیا میں بھی تو نائٹروجن ہے، اس کا لون پیئر ہے، تو نائٹروجن کا لون پیئر واٹر کے ہائیڈروجن کو انٹریکٹ کرنے کی کوشش کرے گا، اس میں فورس آف اٹریکشن ڈیولپ ہوگی، اسی لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ امونیا واٹر میں ڈیزالو کرتا ہے، کیونکہ واٹر میں بھی ہائیڈروجن بانڈنگ ہے اور امونیا میں بھی کیا ہے؟ ہائیڈروجن بانڈ پریزنٹ ہے۔ نیکسٹ ہے پیکولر بیہیویئر آف ہائیڈروجن بانڈنگ، مطلب تھوڑا سا ڈفرینٹ بیہیویئر ہے ہائیڈروجن بانڈنگ کی وجہ سے واٹر کا۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ ویسے تو نارملی ہم کہتے ہیں جب کوئی چیز سالڈ میں کنورٹ ہو جاتی ہے تو اس کی ڈینسٹی بڑھ جاتی ہے، ٹھیک ہے، اور جو چیز ڈینسر ہوتی ہے وہ نیچے بیٹھتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب پانی جو ہے ہم یہ پانی میں بھی، لیکن یہ رول جو ہے پانی میں کیا ہے؟ ڈفرینٹ ہے۔ زیادہ تر چیزیں کیا ہوتی ہیں؟ جب سالڈ بن جاتی ہے تو وہ ڈینس ہو جاتی ہے، لیکن جب واٹر سالڈ بنتا ہے تو وہ لیس ڈینس ہو جاتا ہے۔ اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن ہے آئس کا سٹرکچر۔
आइस जब भी फॉर्म होती है, मतलब वाटर जब भी सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट होता है ड्यूरिंग आइस फॉर्मेशन, उसका जो 3 डायमेंशनल स्ट्रक्चर होता है उसमें होता ये है कि हर ऑक्सीजन एटम जो है वो, हमें पता है कि ऑक्सीजन ने 2 हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाए हुए होते हैं और ऑक्सीजन के 2 लोन पेयर्स जो हैं वो नेबरिंग के हाइड्रोजन के साथ भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाता है। एक तो हाइड्रोजन वाटर में क्या है यहाँ, या जैसे कि यहाँ पर आप नोट कर लें, ऑक्सीजन ने 2 हाइड्रोजन एटम्स के साथ डायरेक्टली कोवलेंट बॉन्ड बनाया हुआ है। सेकेंडली क्या होता है, जो ऑक्सीजन के जो लोन पेयर्स होते हैं वो नेबरिंग मॉलिक्यूल के साथ क्या क्रिएट करते हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्रिएट करते हैं, जिसकी वजह से इस तरह का एक स्ट्रक्चर क्रिएट होता है जिसको हम कहते हैं टेट्राहेड्रॉन स्ट्रक्चर। इस टेट्राहेड्रॉन स्ट्रक्चर की फॉर्मेशन की वजह से ये जो इसका स्ट्रक्चर होता है ये ओपन हो जाता है, मतलब इसमें दरमियान में पोर्स क्रिएट हो जाते हैं। इस तरह का स्ट्रक्चर बनाने के लिए वाटर में पोर्स क्रिएट होते हैं। इसका मतलब है जब आइस में कन्वर्ट होता है तो वाटर का स्ट्रक्चर ओपन हो जाता है, खुल जाता है, इसमें स्पेस क्रिएट हो जाती है। और हम कहते हैं जब मॉलिक्यूल में स्पेस क्रिएट होती है तो वो लेस डेंस हो, मतलब नॉर्मल पानी में इतनी स्पेस नहीं होती जितनी आइस में स्पेस होती है, जिसकी वजह से आइस की डेंसिटी कम हो जाती है। इसलिए आप नोट करेंगे कि आइस को जब भी आप पानी में डालोगे तो वाटर के ऊपर फ्लोट करेगा। क्यों? क्योंकि उसकी डेंसिटी पानी से क्या होती है, कम होती है। या आप नोट करते हो जब भी आप आइस की फॉर्मेशन करते हो किसी भी चीज़ में, जब आप रेफ्रिजरेटर में आइस बनाते हो तो आप नोट करते हो पहले आइस ऊपर बनती है, ऊपर वाली लेयर आइस बनाती है, क्योंकि आइस जब पानी से आइस फॉर्म होता है तो वो आइस डायरेक्टली ऊपर आ जाता है क्योंकि उसकी डेंसिटी क्या होती है, कम होती है। और यही रीज़न होती है कि इसके दरमियान सॉलिड स्टेट में वाटर में काफ़ी स्पेस होती है। इसको आप इस स्ट्रक्चर से देख सकते हैं। देखिए जब वाटर मॉलिक्यूल, नॉर्मल वाटर मॉलिक्यूल में इतनी स्पेस नहीं होती, लेकिन जब वाटर मॉलिक्यूल आइस की शेप में कन्वर्ट होते हैं, मतलब सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट होते हैं, तो उनमें इस तरह के पोर्स, बड़े बड़े पोर्स क्रिएट हो जाते हैं, स्पेस क्रिएट हो जाती है। और जब स्पेस क्रिएट होती है मॉलिक्यूल्स के दरमियान, इट मीन्स कि वो लेस डेंस हो जाते हैं। तो वाटर का ये जो बिहेवियर है बाकी मॉलिक्यूल से डिफरेंट है। बाकी मॉलिक्यूल्स में जब चीज़ सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट होती है तो उनके मॉलिक्यूल्स क्लोज हो जाते हैं, लेकिन वाटर में ओपन पैकिंग होती है, मतलब ओपन पोर्स प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट है द स्ट्रेंथ ऑफ इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स। तो अभी हमने डिस्कस किया था सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फोर्स हाइड्रोजन बॉन्ड है, देन परमानेंट डाइपोल फोर्स है, और लास्ट में इंस्टेंटेनियस डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल फोर्स है। जैसे आप नोट कर सकते हैं, जैसे मीथेन का जो बॉइलिंग पॉइंट है ये सबसे कम है क्योंकि इसमें कौन सी फोर्स है, इंस्टेंटेनियस डाइपोल फोर्स है। HCl के केस में कौन सी, हमें पता है कि इसमें डाइपोल फोर्स है, तो इसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो इससे क्या है, ज़्यादा है। जबकि वाटर का बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा है। क्यों सबसे ज़्यादा है? क्योंकि वाटर में हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रेजेंट है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट्स ऑफ कोवलेंट मॉलिक्यूल। तो डिपेंडिंग ऑन द इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स नॉट ऑन द कोवलेंट बॉन्ड विद इन द मॉलिक्यूल। मतलब ये जो मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट है वो कोवलेंट बॉन्ड पे डिपेंड नहीं करता, वो डिपेंड करता है मॉलिक्यूल्स के दरमियान फोर्स ऑफ अट्रैक्शंस पे। मतलब कि मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट इस पर डिपेंड करता है कि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन मॉलिक्यूल स्ट्रॉन्ग है या वीक है, मतलब डाइपोल है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग है या वॉन्डर वॉल फोर्स है। उस पर डिपेंड करता है कि मॉलिक्यूल के दरमियान जो है वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शंस कैसी हैं, और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन स्ट्रॉन्ग होंगे तो मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट स्ट्रॉन्ग होगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वीक होगी तो मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट वीक होगा। नेक्स्ट है रिप्रेजेंट द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ हाइड्राइड्स फ्रॉम ग्रुप 4, 5, 6 एंड 7। जैसे हम लोगों ने ग्रुप 4 के हाइड्राइड्स, ग्रुप 4 का कौन सा एलिमेंट है, जैसे कार्बन है, ग्रुप 4 का एलिमेंट कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम और टिन। हम बेसिकली इन 4 को देख लेते हैं। ठीक है, ये ग्रुप 4 में कार्बन आ जाता है, ग्रुप 5 का नाइट्रोजन, ग्रुप 6 का ऑक्सीजन और ग्रुप 7 का फ्लोरीन। इनके हाइड्राइड्स देखते हैं, उनके बॉइलिंग पॉइंट देखते हैं। सबसे पहले हम नोट करते हैं ग्रुप 4 के हाइड्राइड्स। ग्रुप 4 के हाइड्राइड्स कौन से हैं, यानी कि CH4 है। हमें पता है कि CH4 एक नॉन पोलर मॉलिक्यूल है। नॉन पोलर मॉलिक्यूल का मतलब है इसमें इंड्यूस्ड डाइपोल फोर्स ऑफ अट्रैक्शंस होती हैं या वॉन्डर वॉल फोर्स ऑफ अट्रैक्शंस होती हैं जो वीक होती हैं सबसे, इसीलिए देखिए इनका बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम है। अब आते हैं इन तीनों की तरफ। अभी मैंने डिस्कस किया था जिसमें हाइड्रोजन नाइट्रोजन के साथ कनेक्टेड होगा उसमें हाइड्रोजन बॉन्ड होगी। इट मीन्स NH3 में भी हाइड्रोजन बॉन्ड है, HF में भी हाइड्रोजन बॉन्ड है और वाटर में भी हाइड्रोजन बॉन्ड है। लेकिन आप नोट करें कि इन तीनों में हाइड्रोजन बॉन्ड होने के बावजूद इनके बॉइलिंग पॉइंट में अच्छा खासा डिफरेंस है।
اب ریزن دیکھتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہائیڈروجن بانڈنگ جتنی زیادہ ہوتی ہے پر مالیکیول کا بوائلنگ پوائنٹ یعنی کہ اس میں انٹر مالیکولر فورس زیادہ ہوتی ہے اور بوائلنگ پوائنٹ بھی زیادہ ہوتا ہے. اور ابھی ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ واٹر پر مالیکیول جو ہے وہ 2 ہائیڈروجن بانڈز بناتا ہے, HF 1 بناتا ہے اور NH3 بھی 1 بناتا ہے. تو اسی لیے واٹر سب سے زیادہ ہائیڈروجن بانڈنگ کرتا ہے, اسی لیے اس کا بوائلنگ پوائنٹ امنگ آل سب سے زیادہ ہے. لیکن اب ہم دیکھتے ہیں HF اور NH3. میں نے آپ کو بتایا کہ NH3 میں بھی 1 بانڈ پر مالیکیول بنتا ہے اور HF بھی 1 ہی ہائیڈروجن بانڈ پر مالیکیول بناتا ہے. اب اس کے باوجود HF کا کیوں ہائی ہے؟ کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ فلورین کی الیکٹرونیگیٹیوٹی نائٹروجن سے زیادہ ہوتی ہے, اسی لیے HF کا بوائلنگ پوائنٹ NH3 سے کیا ہے؟ زیادہ ہے. نیکسٹ ہے دا بوائلنگ پوائنٹ آف ہیلوجنس. فلورین کا اگر ہم اس کو ایکسپلین کریں کہ کیوں فلورین کا بوائلنگ پوائنٹ سب سے کم ہے اور آیوڈین کا سب سے زیادہ ہے, مطلب جب ہم گروپ میں موو کرتے ہیں تو بوائلنگ پوائنٹ کیوں انکریز کر رہا ہے. تو ہمیں پتہ ہے کہ بوائلنگ پوائنٹ ابھی ڈپینڈ کرتا ہے فورس آف اٹریکشن بٹوین مالیکیول پہ, اور ڈاؤن دا گروپ جو ہے مالیکیول کا سائز بڑھتا ہے. اور جب فلورین جو ہے ایک نان پولر مالیکیول ہے, فلورین کلورین جتنے بھی ہو گئے یہ سارے ہیں نان پولر مالیکیول, کیونکہ ان میں 2 سیم ایٹمز کے درمیان فورس آف اٹریکشن کریٹ ہو رہی ہے. اب ڈاؤن دا گروپ کیا ہوتا ہے, ایٹم کا سائز بڑھتا ہے. سائز بڑھنے کی وجہ سے ان میں ہمیں پتہ ہے کہ جتنا بڑا سائز ہوتا ہے وانڈر وال فورسز اتنی زیادہ ہوتی ہیں, اور جتنی زیادہ وانڈر وال فورس آف اٹریکشنز ہوتی ہیں ان کا میلٹنگ اینڈ بوائلنگ پوائنٹ اتنا زیادہ ہوگا, اسی لیے آیوڈین کا بوائلنگ پوائنٹ سب سے زیادہ ہے. نیکسٹ دا ٹیبل لسٹ دا فارمولا اینڈ بوائلنگ پوائنٹ آف دا سیم الکینز ایکسپلین دس ٹرینڈ. اب ہم نوٹ کر رہے ہیں کہ میتھین, ایتھین, پروپین اور بیوٹین کے بوائلنگ پوائنٹ میں اچھا خاصا ڈفرینس ہے. میتھین جس میں 1 ایٹم پر مالیکیول ہے اس کا -164 ہے, 2 کاربن ایٹمز آنے کی وجہ سے -88 ہو گیا ہے, پھر 3 میں -42, اور ان کیس آف 4 کاربن ایٹم 0 ڈگری سینٹی گریڈ. اس کا مطلب آپ نوٹ کریں کہ جب ہم نیچے کی طرف جا رہے ہیں تو جو بوائلنگ پوائنٹ ہے وہ بڑھ رہا ہے, -164 سے 0 ڈگری سینٹی گریڈ پہ چلا گیا ہے. ریزن یہ ہے کہ سائز انکریز ہو رہا ہے, اور سائز انکریز ہونے سے وانڈر وال فورس آف اٹریکشنز بڑھتی ہیں جس سے بوائلنگ پوائنٹ انکریز کرتا ہے. نیکسٹ ہے برومین اینڈ آیوڈین مونوکلورائڈ ہیو سیم نمبر آف الیکٹرانز, لیکن بوائلنگ پوائنٹ آیوڈین مونوکلورائڈ کا زیادہ ہے جبکہ برومین کا کم ہے. ریزن کیا ہے؟ برومین جو ہے یہ ایک نان پولر مالیکیول ہے, کیونکہ 2 سیم ایٹمز کے درمیان فورس آف اٹریکشنز ہے تو نان پولر ہے. اٹ مینز اس میں وانڈر وال فورس آف اٹریکشنز ہوں گی, یا ہم کہہ سکتے ہیں انڈیوس ڈائپول فورس آف اٹریکشنز ہوں گی. اور ICl جو ہے اس میں ایک آیوڈین ہے اور دوسرا کلورین ہے, 2 ڈفرینٹ ایٹمز کے درمیان بانڈ ہے, اور جب 2 ڈفرینٹ ایٹمز کے درمیان بانڈ بنتا ہے تو اس میں الیکٹرونیگیٹیوٹی کا ڈفرینس بھی ہوتا ہے تھوڑا بہت, جس کی وجہ سے مالیکیول کیا ہو جاتا ہے؟ پولر. اور پولر مالیکیول میں جو فورس آف اٹریکشنز ہوتی ہیں وہ اسٹرانگ ہوتی ہیں دین نان پولر, اسی لیے ICl کا جو بوائلنگ پوائنٹ ہے وہ برومین سے کیا ہے؟ زیادہ ہے. نیکسٹ ہے ڈرا ڈائیگرامس ٹو شو ہائیڈروجن بانڈنگ بٹوین دا فالوئنگ ایتھنول اینڈ واٹر مالیکیول. ایتھنول کسے کہتے ہیں؟ جیسے کہ CH3 CH2 OH, اس کو ہم کہتے ہیں ایتھنول, جس میں OH ایٹ دی اینڈ آ جاتا ہے, 2 کاربن ایٹمز ہوتے ہیں اور ایٹ دی اینڈ OH ہوتا ہے. اور واٹر کیا ہے؟ واٹر ہوتا ہے جیسے کہ H2O. اب دیکھیں اس میں بھی OH ہے, اور میں نے آپ کو بتایا تھا جس میں بھی ہائیڈروجن آکسیجن نائٹروجن فلورین کے ساتھ کنیکٹڈ ہوگا اس میں ہائیڈروجن بانڈنگ ہوگی. اٹ مینز یہاں پر بھی ہائیڈروجن بانڈنگ ہوگی اور یہاں پر بھی ہائیڈروجن بانڈنگ ہوگی, کیونکہ یہاں پر بھی آکسیجن اور ہائیڈروجن کا بانڈ ہے. تو اب ان کے درمیان کس طرح کی فورس آف اٹریکشنز ہوتی ہیں؟ ہائیڈروجن بانڈنگ ہوتی ہے. تو اب ہوتا یہ ہے کہ کچھ اس طرح کی ہم بانڈنگ شو کر لیتے ہیں. یہ جو آکسیجن ہے یہ کیا کرتا ہے؟ یہ اس کا لون پیئر نیبرنگ ایٹم کے ہائیڈروجن کو اٹریکٹ کرتا ہے, جس کی وجہ سے ان میں فورس آف اٹریکشن ڈیولپ ہوتی ہے اور ہم کہتے ہیں ہائیڈروجن بانڈنگ پریزنٹ ہوتی ہے. تو اس طرح کا ان کا اسٹرکچر ہو گیا. نیکسٹ ہے امونیا اینڈ واٹر. امونیا کا اسٹرکچر ہمیں پتہ ہے, اس میں NH3 ہے اور ایک لون پیئر ہے, اس میں بھی ہائیڈروجن بانڈنگ ہے, اور واٹر میں بھی ابھی ہم نے ڈسکس کی تھی ہائیڈروجن بانڈنگ ہے. تو کیا ہوگا؟ نائٹروجن کا جو لون پیئر ہے وہ نیبرنگ کے ہائیڈروجن مالیکیول کو اٹریکٹ کرے گا, اور اس فورس آف اٹریکشن کو ہم کہیں گے ہائیڈروجن بانڈنگ. لاسٹ ہے HF.
تو ہمیں پتہ ہے کہ HF جو ہے اس میں فلورین جو ہے وہ الیکٹرونیگیٹیو ایٹم ہوتا ہے. فلورین ایک بانڈ پر مولیکیول بناتا ہے ہائیڈروجن بانڈنگ. تو بیسکلی 2 HF مولیکیول کیا کریں گے, ایک فلورین ایٹم جو ہے وہ نیبرنگ مولیکیول کے ہائیڈروجن کو اٹریکٹ کرے گا, جس سے ان میں فورس آف اٹریکشن ڈیولپ ہوگی, اور اس کو ہم کیا کہیں گے, ہائیڈروجن بانڈنگ کہیں گے. نیکسٹ ہے کمپیریزن آف اسٹرینتھ آف آئونک کوولنٹ میٹالک بانڈنگ اینڈ انٹر مولیکولر فورس. بیسکلی اس میں ہم یہ بتائیں گے کہ آئونک بانڈ کیا ہوتا ہے, کوولنٹ بانڈ, میٹالک بانڈ اور انٹر مولیکولر فورس, کیونکہ ہم ایز سچ ان کو کمپیئر نہیں کر سکتے. آئونک بانڈ کیا ہوتا ہے, آئونک بانڈ ہوتا ہے جب ایک ایٹم الیکٹران کو لوز کرتا ہے اور اس کے اوپر پازیٹیو سائن آتا ہے, اور دوسرا گین کرتا ہے اور اس کے اوپر نیگیٹو سائن آتا ہے. تو جب ایک پازیٹیو چیز نیگیٹو چیز کو اٹریکٹ کرتی ہے, اس الیکٹروسٹیٹک فورس آف اٹریکشن کی وجہ سے جب یہ دونوں ساتھ رہتے ہیں, ان کو ہم کہتے ہیں آئونک بانڈ. تو اسٹرانگ الیکٹروسٹیٹک فورس آف اٹریکشن بٹوین پازیٹیو اینڈ نیگیٹو آئن از کالڈ آئونک بانڈ. اور ان کی اسٹرینتھ ڈپینڈ کرتی ہے ایلیمنٹ ٹو ایلیمنٹ, مطلب کس طرح کے ایلیمنٹس ہیں اس پہ ڈپینڈ کرتی ہے ان کی اسٹرینتھ کیسے ہوگی. نیکسٹ ہے میٹالک بانڈ. میٹالک بانڈ ہوتا ہے ایک ہی ایلیمنٹ کے ایٹمز کے درمیان. فار ایگزامپل اگر میں بات کرتی ہوں سوڈیم ایک میٹل ہے, تو سوڈیم میں ہمیں پتہ ہے کہ اس کے ویلنس میں ایک الیکٹران ہوتا ہے جو فری پریزنٹ ہوتا ہے, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ایٹم اپنے آپ کو اسٹیبل کرنے کے لیے الیکٹران کو لوز کرتا ہے. سوڈیم کی ویلنس میں بھی ایک الیکٹران ہے, تو وہ کیا کرتا ہے, اس الیکٹران کو لوز کر دیتا ہے, جیسے سوڈیم خود پازیٹیو بن جاتا ہے اور اس کے جو ویلنس میں الیکٹران ہوتے ہیں وہ چلے جاتے ہیں, وہ اس طرح کے موو کرنا شروع ہو جاتے ہیں. وہ سوڈیم الیکٹرانز کو ریموو کر دیتا ہے. اب کیا ہوتا ہے, بیسیکلی ایک میٹل میں کیا ہوتا ہے, الیکٹرانز جو ہوتے ہیں وہ فریلی موو کر رہے ہوتے ہیں, اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ الیکٹران کے سی میں پازیٹیو آئنز پریزنٹ ہوتے ہیں. اس طرح کیا ہوتا ہے, پازیٹیو ایٹمز اور نیگیٹو الیکٹرانز کے درمیان ایک فورس آف اٹریکشن کریٹ ہوتی ہے, اور اس کو ہم کہتے ہیں میٹالک بانڈز, جو کافی اسٹرانگ بانڈ ہوتا ہے. نیکسٹ ہے کوولنٹ بانڈ. کوولنٹ بانڈ تب بنتا ہے جب 2 ایٹمز الیکٹران کو شیئر کرتے ہیں, اور ان میں کیا ہوتا ہے, ہمیں پتہ ہے کوولنٹ بانڈ جیسے کہ سگما بانڈ بھی ہو سکتا ہے, پائی بانڈ بھی ہو سکتا ہے. ان میں بیسکلی ہوتا کیا ہے, 2 ایٹمز درمیان میں ایک بیسک ایک ریجن شیئر کرتے ہیں. جیسے کاربن ہے, 2 کاربن کے درمیان ہم نے کوولنٹ بانڈ بنایا ہے, تو اس طرح کا کوولنٹ بانڈ بنے گا, اور جس میں کیا ہوگا, یہ دونوں کے درمیان ایک کامن ریجن جو ہے وہ کیا ہوگا, شیئر ہوگا, یعنی کہ ایک الیکٹران پیئر ان 2 ایٹمز کے درمیان شیئر ہوگا. اس کو ہم کہتے ہیں کوولنٹ بانڈ. نیکسٹ انٹر مولیکولر فورس. انٹر مولیکولر فورس ہوتی ہے فورس بٹوین دا مولیکیول, اور یہ جو انٹر مولیکولر فورس ابھی ہم نے ڈسکس کی, ڈائپول, پرماننٹ ڈائپول اور ہائیڈروجن بانڈنگ, یہ ویسے تو اسٹرانگ ہوتی ہے, لیکن اگر ہم ان کو کمپیئر کریں ود آئونک, کوولنٹ اور میٹالک, تو اس کے کمپیریزن میں یہ بہت ویک ہوتی ہے. آئونک, کوولنٹ اور میٹالک تو ایک اسٹرانگ بانڈ ہوتا ہے, لیکن یہ جو انٹر مولیکولر فورس ہے یہ جسٹ ایک فورس آف اٹریکشن ہے. ٹھیک ہے, آئونک کوولنٹ ایک بانڈ ہے اور انٹر مولیکولر فورس ایک فورس آف اٹریکشن ہے, اسی لیے ویک ہوتی ہے, جو 2 مولیکولس کے درمیان پریزنٹ ہوتی ہے. یہ ہو گئی ہمارے پاس میٹالک بانڈنگ, جس میں کیا ہے, ایک ایٹم نے الیکٹران کو لوز کر دیا ہے, تو الیکٹران کے سی میں پازیٹیو چارجز پریزنٹ ہوتے ہیں, اور یہی الیکٹران جب پازیٹیو چارجز کو اٹریکٹ کرتے ہیں, اس فورس آف اٹریکشن کی وجہ سے میٹالک بانڈنگ کریٹ ہوتی ہے. نیکسٹ ہے, ہم کچھ ڈفرینٹ سبسٹانسز کے میلٹنگ اینڈ بوائلنگ پوائنٹ کو ڈسکس کریں گے. سوڈیم کلورائڈ ہے, اس میں آئونک بانڈ ہے, اس لیے میلٹنگ پوائنٹ 801 ہے اور بوائلنگ پوائنٹ 1465 ہے. جبکہ ڈائمنڈ میں کوولنٹ بانڈنگ ہوتی ہے, لیکن اس کا جو اسٹرکچر ہوتا ہے جائنٹ ہوتا ہے, مطلب ڈائمنڈ میں جتنے بھی کاربن ایٹمز ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ انٹر کنیکٹڈ ہوتے ہیں, جس سے بہت بڑا اسٹرکچر بنتا ہے. جتنے زیادہ ایٹمز انٹر کنیکٹڈ ہوتے ہیں ان کا میلٹنگ اینڈ بوائلنگ پوائنٹ اتنا زیادہ ہوتا ہے, اس لیے اس کا 404830 میلٹنگ اینڈ بوائلنگ پوائنٹ ہے. آئرن میں میٹالک بانڈنگ ہوتی ہے, اس لیے اس کا میلٹنگ پوائنٹ 1538 ہے اور بوائلنگ پوائنٹ 2862 ہے. جبکہ میتھین جو ہے اس میں ہمیں پتہ ہے کہ سمپل ایک انٹر مولیکولر فورس جو ہے وہ ویک انٹر مولیکولر فورس ہوتی ہے, وانڈر وال فورس, اسی لیے اس کے جو میلٹنگ پوائنٹ -182 بہت کم ہے, اور بوائلنگ پوائنٹ بھی -161.6 ہے, جو بہت کم ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو انٹر مولیکولر فورس کا کنسیپٹ سمجھ میں آ گیا ہوگا. آپ کو کوئی بھی کویشچن ہو آپ کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.